سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمان رضی اللہ الاکبر 561 گاف دے نارواں والا میں محمد رمضان سروری قادری کے گھر دعائے خیر کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمان مدض اللہ الاقدس 561 گاف بے ناروا والا میں فلک شیر سروری قادری اور محمد رشید سروری قادری کے گھر دعائے خیر کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں۔ الف اللہ چمبے دی بوٹی من وچ مرشد لائی ہو نفی اسبات دا پانی ملے اسے ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ قافلہ 625 گاف بے انور کے محل میں محمد فاروق سروری قادری کے گھر پہنچ چکا ہے۔ اس کے مناظر آپ سکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ ناظرین آپ مریدین کو سلطان العاشقین مدض اللہ الاقدس کا پرتپاک استقبال کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اور فضا سلطان العاشقین زندہ آباد امام مبین سلطان العاشقین نور یقین سلطان العاشقین جیسے فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی ہے۔ اندر بوٹی مشک مچایا جاں پھولا تے آئی ہو۔ ناظرین سلطان العاشقین مدض اللہ الاقدس طالبان مولا کو بیعت فرما رہے ہیں۔ اس کے مناظر آپ سکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ ناظرین بیعت کے بعد طالبان مولا کو ذکر و تصور اسم اللہ ذات اور مشک مرکوم وجودیہ کا طریقہ کار سمجھایا جا رہا ہے۔ جیوے مرشد کامل باہو جے بوٹی لائی ہو۔ معزز ناظرین 625 گاف بے انور کے محل میں سلطان العاشقین مدض اللہ الاقدس کا روحانی قافلہ اسم اللہ ذات کے فیض کو عام فرمانے کے بعد 534 ککڑ والی میں محمد زمان سروری قادری کے گھر کی طرف روانہ ہو رہا ہے جس کے مناظر آپ سکرین پر ملاحظہ کریں۔ نعرہ فقر، نعرہ فقر، نعرہ فقر، نعرہ فقر، نعرہ فقر، سلطان العاشقین زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، رسول اللہ۔
ناظرین، قافلہ 534 ککڑ والی میں محمد زمان سروری قادری کے گھر پہنچ چکا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اہل علاقہ اور مریدین کھڑے ہیں اور پھولوں کی پتیوں اور فلک شگاف داروں سے سلطان العاشقین مدظ اللہ الاقدس کا پرتپاک استقبال کر رہے ہیں۔ الف من وچ مرشد لائی ہو نفی اسبات دا پانی ملے اسے ہر رگے ہر جائی ہو ناظرین 534 ککڑ والی پہ اس میں اللہ ذات کے فیض کو عام کرنے کے بعد سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمان مدظ اللہ الاقدس کا روحانی قافلہ 657/8 گاف بے کے لیے روانہ ہو رہا ہے۔ ناظرین سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمان مدظ اللہ الاقدس اور صاحبزادہ سلطان محمد مرتضی نجیب صاحب قافلہ کے ہمراہ 657/8 گاف بے میں خاور خان عزی کے گھر پہنچ چکے ہیں۔ ناظرین سلطان العاشقین مدظ اللہ الاقدس طالبان مولا کو بیعت فرما رہے ہیں، اس کے مناظر آپ سکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین بیعت کے بعد طالبان مولا کو ذکر و تصور اسم اللہ ذات اور مشق مرقوم وجودیہ کا طریقہ کار سمجھایا جا رہا ہے۔ زبان ہونٹ منہ بند ہوتی، زبان ہونٹ منہ حرکت نہ کرے، ساہ دے نال ذکر کرنا، ایک ساہ اندر جانا ایک باہر آنا، جب اندر ساہ جا تو ساہ دے نال ملا کے پڑھنا یا، جس ٹائم بیعت ساہ نے پڑھنا ہو یا ہو۔ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمان مدظ اللہ الاقدس اور صاحبزادہ سلطان محمد مرتضی نجیب صاحب اور دیگر لوگ نماز ظہر ادا فرما رہے ہیں۔ مولانا محمد اسلم سروری قادری امامت کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، اس کے مناظر آپ سکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ،
لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معزز ناظرین، سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مدض اللہ الاقدس اسم اللہ ذات کے فیوز و برکات تقسیم فرمانے کے بعد بچیانہ منڈی تحصیل جڑاوالا ضلع فیصل آباد سے لاہور کی جانب روانہ ہو رہے ہیں. ناظرین، سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مدض اللہ الاقدس اور صاحبزادہ سلطان محمد مرتضی نجیب صاحب قافلہ کے ہمراہ سلطان العاشقین ہاؤس لاہور میں واپس پہنچ چکے ہیں.